मैं मुमताज आलम शोबे उर्दू टीपी कॉलेज मधेपुरा। आज का क्लास बीए फर्स्ट पार्ट उर्दू जनरल एंड सब्सिडियरी यानी जीएस का है। दूसरी पहली किताब से बहस हो चुकी है। दूसरी किताब नज़ीर अकबर आबादी। नज़ीर अकबर आबादी पर आज मुझे कुछ बताना है, कहना है। बगौर सुनिए और फिर खुद से लिखने की कोशिश की। उर्दू शायरी में जिंदगी और खारजी दुनिया की सही नुमाइंदगी का आगाज नज़ीर अकबर आबादी की शायरी से हुआ है। इस तरह नज़ीर उर्दू के पहले शायर हैं जिसने सही मानों में उर्दू शायरी को जिंदगी और उसके मसाइल का तर्जुमान बनाया है। ये तर्जुमानी किसी खास तबके की नहीं है, बल्कि नज़ीर ने हर तबके के इंसान और उसकी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को अपनी शायरी का मौजू बनाया है। इस तरह ये कहना गलत न होगा कि नज़ीर ने उर्दू शायरी को जमहूरी मिजाज अता किया है और आम इंसानी जिंदगी को अपने फन की असास बनाया है। बकौल एहतशाम हुसैन साहब, नज़ीर अकबर आबादी ने उर्दू शायरी के महल के अंदर एक चोर दरवाजे की बिना डाली और पहली दफा हम बादशाहों, नवाबों और वजीरों के साथ उर्दू शायरी की बिसात पर आम इंसानों को भी देखते हैं। कौमा के अंदर नज़ीर अकबर आबादी का तज़किया बहुत वसी और हमागीर है। वो जिंदगी का तमाशा दूर से किसी खामोश तमाशाई की तरह नहीं देखते, बल्कि खुद जिंदगी के झमेलों में दिलचस्पी लेते हैं। उनकी कुव्वत मुशाहिदा इतनी तेज है कि उनकी नजर जुज़ियात तक पहुंच जाती है। वो जो कुछ अपनी आंखों से देखते हैं उसे अपनी रूह में जज्ब करके अपनी शायरी के जरिया दुनिया को लौटा देते हैं। उनकी शायरी उनकी कुव्वत मुशाहिदा की तरफ इशारा करते हुए डॉक्टर खुर्शीदुल इस्लाम लिखते हैं, दुनिया को किताब से पढ़ा और उस्ताद से सीखा। दुनिया को किताब से पढ़ा और उस्ताद से सीखा भी जा सकता है, मगर दिल जिंदा हो तो उसे आंखों से और कानों से पिया भी जा सकता है। नज़ीर की शायरी का मुताला करते हुए इस बात का एहसास कुछ ज्यादा ही होता है, क्योंकि वो हकायक का बयान ऐसे अंदाज में करते हैं कि उनके बयान में और जरा भी अजनबियत महसूस नहीं होती। उनकी शायरी का सारा मवाद हमारे अपने माहौल और गिरदोपेश से ही मुतल्लिक होता है। इस लिहाज से वो पहले हिंदुस्तानी शायर हैं जो अपनी शायरी का ताना बाना खालिस हिंदुस्तानी अनासिर से तैयार करते हैं। वो अपनी नज़मों में सब जब बहार खज़ां, बरसात, मेले ठेले, त्योहारों का जिक्र करते हैं तो फर्जी और ख्याली समा पेश करने के बजाय वो हिंदुस्तानी मौसमों, त्योहारों और रिवायात की सही तस्वीर पेश करते हैं। नज़ीर की इस तरह की नज़मों के मुताला से
زمانے کی معاشرت اور سماجی حالات کا صحیح اندازہ ہوتا ہے۔ ان کے موضوعات کو دیکھ کر ان کا جمہوری مزاج، ان کے وسیع المشربی پر یقین اور پختہ ہو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے مسلم تیوہاروں، عرسوں اور مسلم بزرگوں کے مقابلے میں ہندوستانی میلوں اور ہندو بزرگوں کی شان میں بہت زیادہ نظمیں دلچسپ انداز میں لکھی۔ نذیر کی شاعری کے موضوعات متنوع ہیں۔ زبان پہ قدرت اور طبیعت پر میں روانی ہونے کی وجہ سے جس موضوع پر قلم اٹھاتے ہیں، ان کی طبیعت میں روانی ہونے کی وجہ سے جس موضوع پر نذیر قلم اٹھاتے ہیں اس کا حق ادا کر دیتے ہیں۔ ان کی شاعری میں اعلیٰ اخلاقی قدروں کے نقوش جا بجا بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ زندگی کی حقیقت، موت کی قہر، آدمی کی حقیقت اور قیامت کے تصور جیسے موضوعات کا اظہار خیال انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں کیا ہے۔ حقیقت میں زندگی کی حقیقت کو اور اس موضوعات پر روشنی ڈالتے ہوئے انہوں نے تمثیلی اور ناصحانہ انداز اختیار کیا ہے۔ ان کی باتوں سے مایوسی اور افسردگی کے بجائے ہمارے دلوں میں ایک طرح کی رجائی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے اور ہم زندگی سے آگاہی حاصل کر کے نئے حوصلے کے ساتھ کاروبار زندگی میں منہمک ہو جاتے ہیں۔ نذیر نے دنیا کو بہت قریب سے دیکھا اور برتا ہے، اسی لیے ان کی شاعری اپنی جگہ پر مرکزیت کی حیثیت رکھتی ہے۔ روٹی، آدمی نامہ، بنجارہ نامہ وغیرہ جیسی نظمیں وہی شاعر لکھ سکتا ہے جو خلاؤں میں پرواز کرنے کے بجائے جیتی جاگتی دنیا میں سانس لیتا ہوا اور اپنی آنکھیں کھلی رکھتا۔ ان کی مشہور نظم شرح-شوق ان کے سماجی شعور اور ان کی درد مندی کی بہترین مثال۔ نذیر نے اس نظم میں ایک تہذیب کے زوال پر آنسو بہائے ہیں اور اپنے جیسے انسانوں کے درد کو اپنا درد سمجھ کر حالات کی ستم ظریفی کا شکوہ کیا ہے۔ نذیر نے اپنے موضوعات کے مطابق زبان و لہجہ اپنایا ہے۔ سنجیدہ مضامین کے لیے نذیر نے ادبی زبان استعمال کیا ہے جس میں فارسی عربی الفاظ کا استعمال ہوا ہے، لیکن یہ ان کا رنگ نہیں ہے، کیونکہ ان کی شاعری کا زیادہ تر تعلق عوامی انسانی زندگی سے ہے، اس لیے اب انہوں نے وہی زبان استعمال کی ہے جو عوام میں رائج ہے۔ اس طرح ان کی زبان آسان ہے۔ انہوں نے شعوری طور پر عربی، فارسی اور سنسکرت کے مشکل الفاظ سے گریز کیا ہے۔ کہیں کہیں ان کی زبان میں
ابتذال اور شوقیانہ انداز پیدا ہو گیا ہے. مروجہ زبان اور لب و لہجہ سے انحراف کرنے کی وجہ سے اولین نقادوں نے نظیر کی شاعری کو وہ اہمیت نہیں دی ہے جو دوسرے شاعروں کو دی ہے. نظیر کی عوامی زبان اور لب و لہجہ پر ابتذال اور شوقیانہ فن کا الزام لگا کر انہیں دنیائی شاعری سے شہر بدر کر دیتا ہے اور مولانا حسین آزاد ان کا ذکر تک نہیں کرتے. لیکن آج کا نقاد نذیر اکبر آبادی کو نظم نگاری کا امام قرار دیتا ہے اور حالی آزاد، اسماعیل میرٹھی اور احسان دانش کی نظموں میں نظیر کے اثرات واضح طور پر محسوس کرتا ہے.